बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक की अवेयरनेस में दिलाना चाहती हूँ वो टॉक्सिक ईगो है कि टॉक्सिक ईगो होती क्या है और फिर ये कि इसके नुकसानात क्या क्या हैं और फिर इसका ट्रीटमेंट किस तरह से करें। तो ईगो क्या होती है, इसके बारे में हम देखें, हम हर वक्त बात करते हैं, हम हर वक्त कहते हैं मेरी ईगो हर्ट हो गई या उसकी ईगो बहुत बड़ी है। तो ये ईगो होती क्या है? एक्चुअली ईगो जो है वो सेल्फ अवेयरनेस होती है या सेल्फ सेंस होती है, या इंसान अपने आप को क्या समझता है। ईगो ये होता है कि इंसान अपने बारे में क्या सोचता है कि वो क्या चीज़ है और वो क्या है। तो इसको जो अपने आप को इम्पोर्टेंस देता है और जिस लेवल का वो अपने आप को समझता है, ये सब ईगो में आता है, सेल्फ अवेयरनेस कह लें। और फिर इसमें कई दफ़ा एक हद तक तो ये होनी ठीक होती है, क्योंकि ये कि फिर इंसान जो है कुछ करता है कि सोसाइटी के लिए कुछ करता है, कुछ बनना चाहता है, कुछ करके दिखाना चाहता है कि वो अपने आप को ये बताना चाहता है कि उसके अंदर कुछ स्किल्स हैं और वो चीज़ें जो है वो उनको इस्तेमाल करना चाहता है और आगे बढ़ना चाहता है ज़िंदगी में। कुछ हद तक तो ये ठीक होती है, लेकिन ये ख़तरनाक कब हो जाती है, टॉक्सिक कब हो जाती है, जब इंसान जो है वो अनरियलिस्टिक अपने आप को कुछ समझता है, अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझने लग जाता है और वो इतना ज़्यादा सबसे ऊपर अपने आप को समझता है और फिर वो अनरियलिस्टिक सा हो जाता है। अपने बारे में उसका जो इमेज होता है, सेल्फ इमेज भी अनरियलिस्टिक होता है और फिर वो अपने जो गोल सेट करता है वो भी अनरियलिस्टिक होते हैं, जो शायद उसके लिए फिर अचीव करना भी मुश्किल हो जाते हैं। अब ये कि अगर तो इंसान के अंदर कोई चीज़ है, जैसे अगर उसके अंदर कोई खूबसूरती अल्लाह ने दी है या कोई एजुकेशन है या कोई ख़ानदान अच्छा है, तो वो ये सब चीज़ें वो समझता है कि ये उसके मतलब अपना कमाल है और वो समझता है कि वो बहुत सब सारी दुनिया से ज़्यादा खूबसूरत है, उसके जैसा कोई है ही नहीं, उसके जैसी एजुकेशन किसी के पास नहीं है, या उसका ख़ानदान जो है वो बाकी सब लोगों से बेहतर है, उस जैसा कोई है ही नहीं। और दौलत जो है या तो बहुत दौलतमंद है या उसके पास कोई शोहरत है या कोई उसके पास कोई ऐसा स्किल है जो कि दूसरे लोगों के पास नहीं है। तो वो एक स्किल या एक चीज़ के पीछे जो है वो जब अपने आप को बहुत बड़ा समझता है, तो फिर ये कि वो बहुत ज़्यादा जो है हर पूरी उसकी ज़ात में जो तकब्बुर नज़र आना शुरू हो जाता है, वो अपने आप को दूसरों से बहुत बेहतर समझने लग जाता है और वो दूसरों को हकीर समझने लग जाता है। तो इस तरह से वो एक तरह से बहुत ज़्यादा जो है अपने आप को सारे लगता है उसको कि मैं दुनिया के लिए जैसे एक गॉड गिफ्टेड चीज़ हूँ और मेरे बगैर दुनिया नहीं चल सकती, या मेरे बगैर कोई कंपनी नहीं चल सकती, या मेरे बगैर कोई अदारा नहीं चल सकता, और मैं जो हूँ मेरे बगैर कोई भी निज़ाम नहीं चल सकता। तो वो अपने आप को बहुत जो है दूसरों से बेहतर और मुमताज़ समझने लगता है और दूसरों को हकीर समझने लग जाता है। तो इस तरह से इसके जो है नुकसानात क्या क्या होते हैं। तो ये तो टॉक्सिक ईगो है कि इंसान अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझे, हालांकि वो उतना हो भी ना, और फिर ये कि उसको जो है उस दूसरों को हकीर समझे। अब इसके जो है नुकसानात क्या क्या हैं। एक तो ये कि इंसान की जो लर्निंग रुक जाती है, इंसान जो है उसकी ग्रोथ रुक जाती है, इंसान जो है आगे बढ़ना जो है वो रुक जाता है, क्योंकि वो समझता है मुझे ऑलरेडी सब कुछ आता है। और अगर कोई उसको कोई मशवरा देता है, कोई उसको एडवाइस देता है, तो वो बड़ी हकारत से उसको देखते हैं कि मुझे बता रहे हो, तुम मुझे बताओगे, सिखाओगे कि मुझे कैसे इस मामले में हैंडल करना है, इस मामले को कैसे करना है। तो वो दूसरों की ना तो राय सुनते हैं, ना उनके शूज़ में जाके देखते हैं, और वो जो है अपने आप को जो है टॉप ऑफ एवरीथिंग, टॉप ऑफ द वर्ल्ड समझता है। और फिर लर्निंग, उसकी ग्रोथ रुक जाती है। और फिर दूसरा ये कि उसके रिलेशनशिप्स जो हैं वो अच्छे नहीं हो पाते, क्योंकि वो सेल्फ एब्जॉर्ब्ड होता है, अपनी ही शख्सियत के अंदर रहता है और दूसरों को इन्फीरियर समझता है। और ना तो वो अपनी फैमिली वालों के साथ वो अच्छा कर सकता है, सलूक रख सकता है, ना वो ससुराल के साथ अच्छा सलूक रख सकता है, और ना ही वो जॉब जहाँ पे करता है वहाँ पे कॉलीग्स के साथ और बॉस वगैरह के साथ, ऊपर के लोगों के साथ वो बिल्कुल भी अच्छा सलूक नहीं रख सकता, क्योंकि वो अपने आप को उनसे बेहतर समझता है। तो क्योंकि ज़ाहिर है कि फैमिली वाले और जैसे इन लॉज में भी या कॉलीग्स में भी फ्रेंड्स जो होते हैं वो भी कोई ना कोई तो मशवरा देते हैं, और आपको हो सकता है किसी चीज़ पे टोक दें या क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे कर लो। तो फिर ये बहुत ज़्यादा एनॉय हो जाता है, बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जाता है कि मतलब तुम लोग होते कौन हो मुझे कुछ बताने वाले। तो हर आर्गूमेंट ये जीतना चाहता है, हर पॉइंट अपना जीतना चाहता है, और अपने आप को हर वक्त दूसरों से कंपैरिजन करके अपने आप को उनसे बेहतर ही समझता है। और फिर ये कि अपने लिए इम्पॉसिबल से गोल्स रख लेता है, फिर उनको कई दफ़ा अचीव करना भी मुश्किल होता है, और फिर ये खुद भी बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है कि जब वो उन गोल्स को नहीं अचीव करता और उसको जैसे लगता है कि वो सारी दुनिया को कंट्रोल कर सकता है, सारी दुनिया जो है उसके आगे पीछे फिरनी चाहिए। तो फिर जब वो फेल होता है तो फिर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में भी जाता है, और
اپنی وہ جو ہے ناکامی کی رسپانسبلٹی لینے کی بجائے وہ دوسروں کو بلیم کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے میرے یہ پرابلم آئی ہے، اس کی وجہ سے میری رکاوٹیں آئی ہیں، تو وہ ہمیشہ دوسروں کو جو ہے وہ بلیم کرتا رہتا ہے۔ اب اس کی ٹریٹمنٹ جو ہے، اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ انسان اکنالج کرے، اویئرنیس آئے اس کو کہ میرے میں یہ پرابلم ہے، اور میں جو ہوں میں نے ان ریئلسٹک اپنے آپ کو بہت اوپر سمجھا ہوا ہے اور ان ریئلسٹک گولز میں نے بنائے ہوئے ہیں، تو مجھے حقیقت کی دنیا میں رہنا چاہیے۔ اور اسی طرح دوسرا بات یہ ہے کہ وہ دوسرے کا پوائنٹ آف ویو کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ دوسرا کوئی بات کرتا ہے تو اس کو غور سے سنے اور اس کو جو ہے دیکھے کہ وہ کیوں ایسی بات کر رہا ہے۔ اور اسی طرح جیسے ایک کافی بڑا تھنکر ہے رائن ہالیڈے، اس نے اپنی بک بہت اچھی لکھی ہے، لائک ایگو از دا اینیمی، اور بلکہ اس نے اپنا جو ہے اپنے بازو کے اوپر یہ ٹیٹو بھی بنوایا ہے کہ ایگو از دا اینیمی، اور وہ اس کو دیکھتا رہتا ہے، ایک بازو پہ اس نے یہ بھی بنوایا ہے۔ تو اس نے اپنی بک میں جو ہے ایک فرینک شیمراک جو ہے اس کا ایک جو زندگی گزارنے کا اصول بتایا ہے، وہ ہے کہ پلس مائنس ایکول، کہتا ہے اس طرح گزاریں لائف کہ آپ جو ہے پلس مطلب کچھ آپ کے مینٹورز، کچھ آپ کے جو ہیں ٹیچرز ہونے چاہیے کہ آپ ان کو دیکھتے ہو کہ مجھے ان جیسا بننا ہے، کچھ لوگوں کو آپ اپنے اوپر سمجھو، اپنے ان کو مینٹورز بناؤ، ان کو اپنا ٹیچر بناؤ۔ اور اسی طرح نیگیٹو میں مائنس میں یہ ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹس رکھو کہ جن کو جو کچھ آپ کے پاس اسکلس ہیں، جو کچھ نالج ہے، آپ ان کو سکھاتے ہو، کچھ اپنے اسٹوڈنٹس بھی بناؤ۔ اور پھر کچھ ایکول رکھو کہ آپ کے ساتھ کے جو ہیں، جو آپ کے پروفیشن کے ہیں یا آپ کے کولیگس جو ہیں، اگر اس میں ایمبیشیس لوگ ہیں تو آپ ان کو بھی دیکھو، اور پھر یہ کہ ان کے ساتھ کمپیٹ کرو اور ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایک کمپٹیشن میں رکھو کہ مجھے ان سے بہتر کام کرنا ہے، لیکن ان اے پازیٹیو وے۔ تو اس طرح سے پلس مائنس اور ایکول کے اصول پہ زندگی گزارنی چاہیے، اور انسان ہر وقت ہر سٹیج پہ اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سمجھے۔ یہ لرننگ کے لیے ویسے بھی بہت بڑا اصول ہے، کیونکہ مجھے وہ واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کسی نے پوچھا کہ کیا آپ سب سے زیادہ نالجبل ہیں، تو ان کو نہیں معلوم تھا کوئی اور بھی ہے، تو انہوں نے کہا ہاں، کیونکہ وہ سمجھے کہ وہ پروفٹ ہے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ آپ سے بھی زیادہ علم والا کوئی موجود ہے، اور انہوں نے ان کو بتایا۔ وہ پھر اس دریا کے پاس گئے اور انہوں نے ان بزرگ کو پایا وہاں پہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ وہ آپ سے زیادہ نالج رکھتے ہیں۔ تو اسی طرح قرآن میں یہ بھی آتا ہے نا کہ ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے۔ تو ہم جتنے بھی علم والے ہو جائیں، جتنی بھی ایجوکیشن ہو جائے، ہمیں ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں ضرور کوئی نہ کوئی ملے گا جس کے پاس ہمارے سے زیادہ نالج ہوگا۔ اسی طرح باقی چیزوں میں بھی اگر کوئی انسان اپنے کو خوبصورت سمجھتا ہے تو یہ ضرور سوچے کہ کوئی نہ کوئی اس کو ملے گا جو اس سے زیادہ خوبصورت، حسین اور جمیل ہوگا۔ تو ہمیشہ جو ہے انسان جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اس کو اپنے سے بہتر کوئی نہ کوئی ملے گا ہی صحیح۔ اور پھر ایک پوائنٹ جو ہے اس نے اپنی بک میں جیسے یہ بھی بتایا ہے رائن ہالیڈے نے کہ کام کرتے رہو، یہ کیونکہ کہ ہم کام کرتے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری تعریف بھی ہو، لوگ اس کو ویلیڈیشن دیں، اس کو اکنالج کریں اور ہماری تعریف ہو، کیونکہ جب انسان اس کا تعریف کا یا شہرت کا ان چیزوں کا وہ ہو جاتا ہے، حریص ہو جاتا ہے یا بھوکا ہو جاتا ہے، تو پھر وہ ایک پوائنٹ آتا ہے کہ جب لوگ تعریف نہیں کرتے تو وہ کام کرنا روک دیتا ہے۔ آپ اپنا کام کرتے رہو، جو آپ سمجھتے ہو کہ آپ یہ اچھا کام کر سکتے ہو اور آپ جو ہے سوسائٹی کے لیے کر رہے ہو یا اپنے لوگوں کو ارد گرد کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے کوئی کام کر رہے ہو، تو آپ کام کرتے رہو۔ یہ نہ سوچو کہ اگر کسی نے تعریف نہیں کی تو آپ اپنا کام روک دو گے۔ اور پھر اسی طرح ایگو جو ہے اس کو جو لوگ فیڈ کرتے ہیں دوسروں کی برائیاں کر کے یا اپنے آپ کو کمپیرزن کر کے، تو اس چیز سے انسان کو نکل آنا چاہیے کہ ہر وقت دوسروں کی برائی کرو، کیونکہ اسے اپنی ایگو کو بہت خوشی ملتی ہے، بڑا تسکین ملتی ہے جب دوسروں کی انسان برائی کرتا ہے۔ تو اس چیز کو ایکنالج کر کے اویئرنیس لا کے کہ میں کیوں لوگوں کی برائی کرتا ہوں، کیونکہ اسے میری اپنی ایگو کو خوراک ملتا ہے۔ تو اس چیز کو سمجھ لینا چاہیے اور اس چیز سے نکل آنا چاہیے، لوگوں کی برائیاں کرنا، ان کو حقیر سمجھنا چھوڑ دینا چاہیے، اور سمجھ لینا چاہیے یہ صرف میری ایگو ہے اور میری ایگو اس سے اوپر چلی جاتی ہے، اس وجہ سے میں لوگوں کی برائیاں کرتا ہوں، لوگوں سے جیلس بھی ہوتا ہوں، حسد بھی کرتا ہوں، نفرت بھی کرتا ہوں، کیونکہ اس سے میری ایگو کو کھانا ملتا ہے۔ تو اس چیز کی جب اویئرنیس آ جائے گی تو اس طرح کے جو سوچ اور اس طرح کی جو باتیں کرنا جو ہے وہ انسان چھوڑ دے گا، کہ انسان سوچے گا کہ میں اس اپنے ایگو کو فیڈ کرنے کی وجہ سے اس طرح کی باتیں کرتا ہوں۔ تو ان چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اور آخر میں جو ہے یہ پوائنٹ اس نے بھی اپنی بک میں بھی کہا ہے کہ آپ جو ہے کسی بڑی چیزوں کو دیکھو، جیسے کہ آپ پہاڑوں کو دیکھو، سمندر کے کنارے پہ جا کے دیکھو کہ دیکھو کتنی بڑی بڑی اللہ کی قدرت ہے، کتنی بڑی بڑی چیزیں ہیں، اور میں کیا چیز ہوں، میں کیا، میری کیا حیثیت ہے۔
تو قرآن کے حوالے سے اور اسلام کے حوالے سے میں آخر میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ انسان ہر وقت جو ہے اپنی اوقات کو دیکھے، کہ انسان سوچے کہ میں مٹی سے بنا ہوں اور مجھے ایک دن مٹی میں ہی چلے جانا ہے، اور یہ سوچے کہ 100 سال پہلے میں کہاں تھا، میرا کوئی وجود نہیں تھا، اور 100 سال بعد میں کہاں ہوں گا مجھے کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو انسان اتنا فانی ہے، تو پھر کس چیز پہ غرور ہے، کس چیز کا تکبر ہے، کس چیز کی ایگو ہے؟ تو انسان نے ایک دن مٹی ہی ہو جانا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کہا نا، اس کا مفہوم یہی ہے کہ تم زمین پہ اکڑ کے مت چلو اور لوگوں سے اپنا رخ نہ پھیرو، اور اسی طرح ایک جگہ پہ کہا کہ اس طرح سے اکڑ کے مت چلو، نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ تم پہاڑ کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو۔ تو جب انسان کی کوئی اتنی اوقات ہی نہیں، کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، تو اگر وہ کوئی تھوڑا سا اللہ نے اس کو اسکل دے دیا، کوئی اچھا سا اس کو اللہ تعالیٰ نے کوئی ہنر دے دیا ہے، تو اتنی اکڑ کس بات کی؟ وہ جس نے دیا ہے اسی کی شکر گزاری میں انسان زندگی گزار دے، اور اتنا ہی جھک جائے، اتنی ہی ہمبلنس اپنے میں پیدا کر لے کہ اللہ تیرا شکر ہے، یہ اسکل تیری طرف سے ہے، یہ خوبصورتی تیری طرف سے ہے، یہ اگر میرے اندر کوئی تو نے اچھا مجھے دماغ دے دیا ہے، کوئی صلاحیت دے دی، تو یہ سب تیری طرف سے۔ تو اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں اور لوگوں کو حقیر نہ سمجھیں۔ تو آئی ہوپ کہ اس ویڈیو سے آپ نے کافی سارے پوائنٹس لیے ہوں گے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں، پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔